दावत देते हैं कि आपकी तारीफ करें। डॉक्टर साहब हम सब तक आपकी खूबसूरत आवाज में करेंगे, आपकी तालियां बड़ी कर में हालेलुया सब सिफारिश हालेलुया सब तालियां दो खुदा को धन्यवाद कहेंगे। तुम्हारे खुदा तुम्हारा दोस्त मेरा बोझ उठाता है। आप जाते हुए गुड मॉर्निंग योर फादर, गुड मॉर्निंग लॉर्ड जीसस, गुड मॉर्निंग होली स्पिरिट, वी वेलकम होली गॉड, आई वेलकम होली स्पिरिट, यू वेलकम मी होली स्पिरिट। आमीन। यीशु मसीह में आप सबकी सलामती हो। एक दूसरे को सलाम करें। खुदा ने हम पर रहम किया है, हम सब के लिए मुमकिन किया है, हम सबको इकट्ठा किया है ताकि हम मिलकर खुदा के हुजूर हाजिर हो सकें, खुदा का नाम ले सकें, उसके हुजूर में उसके घर में आ सकें। खुदा आप सबको बरकत दे। बाप और बेटे और रूह कुद्दुस की बरकत हमारी जिंदगी पर हो। आमीन। आमीन। सब तशरीफ रखें। हम सब जानते हैं खुदा का कलाम आसमान पर अबद तक कायम है और ये वो कलाम है जिसके अंदर कुदरत पाई जाती है। ये नातब्दील है और ये जिंदगियों को बदलता है। ख्यालात और सोच कलाम अक़दस के वसीला से बदलते हैं। आमीन। और जो कोई कलाम पर तवज्जो करता है वो भलाई देखेगा। जो कोई कलाम पर अमल करेगा वो यीशु का भाई है, वो यीशु की बहन है। जो कोई कलाम पर अमल करेगा वो खुदा का प्यारा है। यीशु मसीह ने कहा जो कोई मेरी बातों को सुनता है और अमल करता है, मैं और मेरा बाप उसके पास आएंगे और उसके साथ सुकूनत करेंगे। हालेलुया। फिर यीशु मसीह ने कहा रूह कुद्स आएगा और वो तुम्हारी रहनुमाई करेगा। जो बातें मैंने तुम्हारे साथ रहकर की हैं वो तुम्हें याद करवाएगा और आइंदा क्या होना है तुम्हें बताएगा। आमीन। हालेलुया। बाइबल मुकद्दस में से आइए हम खुदा के सच्चे और जिंदा पाक कलाम को खोलते हैं और इंसान की किताब के तीसरे बाब में आज हम खुदा के पाक कलाम को जानेंगे और हम पहली 10 आयत खुदा के पाक कलाम में से तिलावत करेंगे। बाइबल मुकद्दस में से इंसान की किताब के तीसरे बाब की पहली 10 आयत हम खुदा के पाक कलाम में से तिलावत करेंगे और कलाम की तिलावत करने के लिए आप में से कोई भी आकर इस बरकत को हासिल कर सकता है, कलाम दूसरों को सुना सकता है। बाइबल मुकद्दस में से इंसान की किताब के तीसरे बाब की पहली 10 आयत को हम खुदा के कलाम में से बड़ी तवज्जो के साथ सुनेंगे। ऐ मेरे बेटे मेरी तालीम को फरामोश ना कर, बल्कि तेरा दिल मेरे हुक्मों को माने, बल्कि तेरा दिल मेरे हुक्मों को माने, क्योंकि तू इनसे उम्र की दराजी क्योंकि तू इनसे उम्र की दराजी और पीढ़ी और सलामती हासिल करेगा। शफकत और सच्चाई तुझसे जुदा ना हो, और सच्चाई तुझसे जुदा ना हो। तू उनको अपने गले का तोप बनाना, तू उनको अपने गले का तोप बनाना और अपने दिल की तख्ती पर लिखना, और अपने दिल की तख्ती पर लिख लेना। यूं तू खुदा और इंसान की नजर में मकबूलियत और अक्लमंदी हासिल करेगा। सारे दिल से खुदावन पर तवक्कल कर और अपने फहम पर तकिया ना कर, अपनी सब राहों में उसको पहचान, और वो तेरी रहनुमाई करेगा। तू अपनी ही निगाह में दानिशमंद ना बन, खुदावन से डर और बदी से किनारा कर। ये तेरी नाव की सेहत और तेरी हड्डियों की ताजगी होगी। अपने माल से और अपनी सारी पैदावार के पहले फलों से खुदावन की ताज़ीम कर। यूं तेरे खित्ते खूब बने रहेंगे।
باعث حکمت ہو۔ آمین، ہیلیلویا۔ دنیا کے اندر ہر شخص مقبول ہونا چاہتا ہے، دنیا کے اندر ہر شخص بابرکت ہونا چاہتا ہے، دنیا کے اندر ہر شخص پیری چاہتا ہے، دنیا کے اندر ہر شخص سلامتی کو ڈھونڈتا ہے، دنیا کے اندر ہر کوئی چاہتا ہے کہ اس کی عمر دراز ہو، پر بائبل مقدس میں بیان کرتی ہے یہ ہوگا کیسے؟ یہ تب ہوگا جب کوئی خدا کے کلام پر عمل کرے گا، اور جو کوئی کلام پر عمل کرے گا، ہم نے شروع میں اس بات کو لے لیا ہے کہ یسوع نے کہا وہ میرا بھائی ہے، وہ میری بہن ہے، جو کلام پر توجہ کرے گا وہ بھلائی دیکھے گا۔ ہیلیلویا۔ بابرکت کون ہوتا ہے؟ جو خدا کے کلام کو سنتا ہے اور سننے کے بعد اس پر عمل کرتا ہے، اور جو سننے کے بعد عمل نہیں کرتا۔ یعقوب اپنے خط کے اندر اس بات کی وضاحت کرتا ہے کہ جو خدا کے کلام کو محض سنتا ہے اور اس پر عمل نہیں کرتا، وہ اپنے آپ کو دھوکہ دیتا ہے۔ وہ کس کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہے؟ اپنے آپ کے ساتھ، جو کلام کو سننے کے بعد اس پر عمل نہیں کرتا۔ ان باتوں کو ہم اپنی زندگی کا حصہ بنائیں۔ خدا کا کلام ہمیں بیان کرتا ہے سارے دل سے خداوند پر توکل کر۔ خداوند یسوع مسیح سے پوچھا گیا سب سے پہلا اور بڑا حکم کون سا ہے؟ یسوع مسیح نے کہا سب سے پہلا اور بڑا حکم یہ ہے کہ تو خداوند اپنے خدا سے اپنے سارے دل، اپنی ساری جان، اپنی ساری عقل اور اپنی ساری طاقت سے محبت رکھ۔ ہیلیلویا۔ سب سے بڑا اور پہلا حکم کیا ہے؟ اپنے خدا سے محبت کر، اپنے خدا کے ساتھ دل، جان، روح اور پوری طاقت کے ساتھ۔ کسی چیز میں کمی نہیں آنی چاہیے۔ پوری طاقت کے ساتھ، پوری عقل کے ساتھ، پوری جستجو کے ساتھ، دل کے ساتھ اور اپنی جان کے ساتھ خداوند اپنے خدا سے کیا کرو؟ محبت کرو۔ اور جو کوئی خدا پر توکل کرتا ہے وہ خدا کی راہوں پر قائم رہتا ہے۔ آمین۔ کیونکہ بائبل مقدس بیان کرتی ہے خدا پر توکل کرنے والا شخص مبارک ہوتا ہے، اور جو انسان پر توکل کرتا ہے وہ ملعون ٹھہرتا ہے۔ لعنت کس پر آتی ہے؟ جو کسی امیر شخص کو یا کسی زورآور شخص کو اس پر توکل کرتا ہے کہ یہ میرے لیے کارآمد ہے۔ یاد رکھیں خدا کا کلام ہمیں بیان کرتا ہے خدا پر توکل کرنا اور اس کی راہوں پر چلنا اور اپنی راہوں میں اس کو پہچاننا یہ ضروری ہے۔ ہم میں سے ہر کوئی اپنی اپنی راہ پر چل رہا ہے، ہم میں سے ہر کوئی اپنی راہ پر چل رہا ہے، اور اپنی اپنی راہ پر چلنے والے لوگوں کے لیے ضروری ہے کہ وہ کس کو پہچانے؟ اپنی راہ میں خدا کو پہچانے۔ کیونکہ بائبل مقدس بیان کرتی ہے نا آخری دور کے اندر، آخری زمانے میں کیا ہوگا؟ لوگ اپنی مرضی سے، کس کی مرضی سے؟ اپنی مرضی کے مطابق، اپنی مرضی سے، اپنے جو ان کو من میں آئے گا، جو اچھا لگے گا اس کے مطابق کریں گے۔ وہ خدا کی مرضی کے مطابق نہیں چلیں گے۔ جو خدا کی مرضی کے مطابق نہیں چلیں گے نقصان ان کا ہوگا، لیکن جو خدا کی مرضی کے مطابق چلے گا بھلا اس کا ہوگا، اور وہ ہمیشہ کی زندگی کا وارث ہوگا۔ اس لیے کہا اپنی سب راہوں میں تو کس کو پہچان؟ خداوند کو پہچان، اور اپنی نگاہ میں عقل مند بننے کی کوشش نہ کر۔ اپنی ہی نگاہ میں اپنے ہی فہم پر تکیہ کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جو خدا پر توکل کرتے ہیں وہی لوگ کیا ہیں؟ مبارک ہیں۔ اس لیے خدا کا کلام بیان کرتا ہے خداوند سے ڈرو اور بدی سے کنارہ کرو۔ کس سے ڈرو؟ خداوند سے، اور بدی سے دور رہو، پیچھے ہٹ جاؤ۔ بائبل مقدس بیان کرتی ہے مثال کی کتاب کے اندر ہی جب ہم پڑھتے ہیں تو بدی سے ایسے بھاگ جیسے سانپ کو دیکھ کر بھاگتا ہے۔ بدی سے اتنا ڈرو، اتنا خوف کھاؤ، اتنا ڈر رکھو کہ یہ کام غلط ہے، میں کر نہیں سکتا، یہ مجھے نقصان دے دے گا۔ سانپ سے کیوں ڈرتے ہیں؟ کہیں کاٹ نہ دے، کہیں دھس نہ جائے، کہیں سونگھ نہ جائے، پھر کتنے پٹیاں کروانے پھرانے۔ خدا کا کلام بیان کرتا بدی سے ایسے ڈرے
جب گناہ کسی زندگی کے اندر آ جاتا ہے تو اس انسان کو مار ڈالتا ہے، اس کا نقصان کرتا ہے، اس کے اندر جیسے زہر گھل جاتا ہے، بدی بھی انسان کے اندر ویسے ہی سما جاتی ہے اور آہستہ آہستہ اس کا نقصان کرتی ہے۔ اس لیے خدا کا کلام ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ بدی سے کنارہ کرو۔ جب تم ایسا کرو گے تو خدا کا کلام بیان کرتا ہے یہ تمہاری ناف کی صحت ہوگی۔ کس کی صحت ہوگی؟ ناف کی صحت ہوگی۔ ہمارے بدن کا درمیانی حصہ کون سا ہے؟ ناف ہی ہے، ٹھیک ہے۔ اور بائبل مقدس میں خدا کا کلام ہماری رہنمائی کرتا ہے، بائبل مقدس ہمیں یہ سکھاتی ہے یہ سینٹر پوائنٹ ہے ہمارا۔ کون سا؟ ناف جو ہے ہمارے بدن کا سینٹر پوائنٹ ہے، اور جب یہ ٹھیک ہے تو بدن کے اندر صحت ہے، بدن کے اندر شفا ہے، بدن کے اندر پاور ہے، بدن کے اندر تقویت ہے۔ آپ کو پتہ ہے یہ ناف کا کام کیا ہوتا ہے؟ نہیں پتا؟ کوئی دائی مائی کوئی نہیں بیٹھی ہے۔ ناف کا کیا کام ہوتا ہے؟ کیوں بچے کی ناف کاٹ دیتے ہیں؟ ناف سے خوراک مل رہی ہوتی ہے بچے کو، ناف سے خوراک مل رہی ہوتی ہے، اور یہ خوراک کا ذریعہ ہوتا ہے جو بچے کو خوراک ماں کے پیٹ میں مل رہی ہوتی ہے، اور اس ناف کے ذریعے سے جب وہ اس زمین پر پیدا ہو جاتا ہے اس کو کاٹ دیا جاتا ہے، اس کو کاٹ دیا جاتا ہے۔ یہ بدن کی کیا ہے؟ صحت کا ذریعہ ہے، طاقت کا ذریعہ ہے، بدن کی تقویت کا ذریعہ، اس سے بدن کو خوراک ملتی ہے، اس لیے اس کو کیا کر دیا جاتا ہے؟ کاٹ دیا جاتا ہے۔ اور پھر اس کے بعد جب اس زمین پر بچہ آ جاتا ہے تو اس کو خوراک کہاں سے ملتی ہے؟ منہ سے۔ بائبل مقدس بیان کرتی ہے اگر تو چاہتا ہے تیری صحت ٹھیک رہے اور تیری ہڈیاں ٹھیک رہے، مضبوط رہے، ان میں تازگی رہے، بسیدگی نہ آئے، تیری ہڈیاں درد نہ کریں، تیرے جسم کے اعضاء درد نہ کریں، تیرے بدن کے اندر تکلیف نہ ہو، تو تجھے خدا کے آئین ماننے ہیں۔ کیا کرنے ہیں؟ خدا کے قانون ماننے ہیں۔ اگر تو چاہتا ہے صحت مند رہے، اگر تو چاہتا ہے تیری ہڈیاں تازہ رہیں، اگر تو چاہتا ہے کہ تو اس روئے زمین پر پیری حاصل کرے، پیر پتہ کیوں کہتے ہیں؟ اور پیر کیوں کہتے ہیں؟ پتہ ہی کوئی نہیں، سارے درویش بیٹھے ہیں۔ پیر کس کو کہتے ہیں؟ اعلیٰ شخص کو، اعلیٰ مرتبے والے کو، حکمت والے کو، دنائی والے کو، جس کے لوگ پیرو ہوتے ہیں، جس کی پیروی میں لوگ چلتے ہیں۔ سمجھ آ گئی؟ اور تجھے لفظ سمجھاواں، پادری صاحب تھوڑا پیو جنہیں تو برکتاں ملتی ہیں، جنہیں ماں پیو کی عزت قدر نہیں کرتے۔ خدا کا کلام بیان کرتا ہے اپنے باپ اور اپنی ماں کی عزت کر، وہ اس سے کیا ملے گی؟ تجھے برکت ملے گی، عمر کی درازی ملے گی، صحت ملے گی، سلامتی ملے گی۔ اپنے خادم کی، اپنے پاسبان کی، چرچ کی خدمت کر، اس سے تجھے برکت ملے گی، عمر کی درازی ملے گی، سلامتی ملے گی، خدا کی طرف سے اجر ملے گا۔ آپ پیر کسے ہو نو سمجھنے، جنہیں بڑا سر ڈنڈا پڑیا ہوئے، جنہیں کبھی پر 2 سالہ دوبارہ تو تیرے جڑاواں بڑیاں ہوں، لوگ انہوں پیر سمجھتے ہیں۔ بائبل مقدس خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے ہمارا پیر، ہمارا مرشد، ہمارا مالک، ہمارا آقا، ہمارا جو سب کچھ ہمیں دینے پر قادر ہے وہ خدا ہے، اور جو کہ اس کی پیروی کرتا ہے، جو کہ اس کے حکموں پر عمل کرتا ہے، وہ سلامتی پاتا ہے، وہ عمر کی درازی پاتا ہے، وہ پیری پاتا ہے، خدا اسے بابرکت بناتا ہے۔ لوگ اس کی مثالیں دیتے ہیں، لوگ اس کے پاس جاتے ہیں، لوگ اس سے دعائیں کرواتے ہیں، لوگ اس کو کہتے ہیں پیر جی ساڑے نہیں دعا کر دو، کیوں کہتے ہیں؟ دسو نا، اپنے خادم کو، اپنے باپ سے لوگ برکت لیتے ہیں۔ عیسو اور یعقوب دونوں بھائی باپ سے برکت لینے پر مزید ہیں، اور ہر کوئی چاہتا ہے کہ وہ بابرکت ہو جائے۔ دونوں کی کوشش یہ ہے کہ مجھے برکت مل جائے، اور وہ کہتا ہے مجھے برکت مل جائے۔ اور جب ایک کو برکت مل گئی
آپ کسی اور کو پیر سمجھتے ہیں، ہے نا؟ بائبل مقدس خدا کا کلام ہمیں یہ بیان کرتا ہے، خدا کا کلام ہمیں یہ سکھاتا ہے، جس نے اپنے ماں باپ کی عزت کی، جس نے اپنے ماں باپ کو خوش رکھا، جس نے اپنے ماں باپ کو شادمان رکھا، خدا اس کو بابرکت بناتا ہے، خدا اس کو خوشحال بناتا ہے، خدا اس کو سلامتی بخشتا ہے، اس روئے زمین پر خدا اسے بابرکت بناتا ہے۔ اپنے پیروں کا خیال کرو۔ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے وہ کیا کرتا ہے جب اس کا بھائی یعقوب برکت لے جاتا ہے تو عیساؤ روتا ہے، چلاتا ہے، آہیں بھرتا ہے، اے میرے باپ تیرے پاس کوئی ایک بھی برکت نہیں ہے جو مجھے دے دے، ایک ہی دے دے۔ کہتا بیٹا وہ سب کچھ لے گیا ہے۔ یاد رکھیں ہمارے اپنے کردار پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ ہم کتنی برکت لینا چاہتے ہیں، کیسے لینا چاہتے ہیں۔ اور خدا کا کلام بھی یہ سکھاتا ہے اگر تو چاہتا ہے تو بابرکت ہو، تیرے گھر پر برکت ہو، تیری زندگی میں برکت ہو، تیرے کام کاج کاروبار، تیری پیداوار، تیرے پھلوں میں، تیرے کھتوں میں برکت ہو، تو کیا کرنا شروع کر؟ خدا کی بات ماننا شروع کر، خدا کے آئین پر عمل کرنا شروع کر، خدا کے قوانین پر عمل پیرا ہونا شروع کر۔ اور اس کے لیے کیا کرنا ہے؟ اپنی پیداوار کے پہلے پھل کہاں لے کر آؤ؟ خدا کی حضور میں۔ بنی اسرائیل جو پوری دنیا میں راج کرتے ہیں، IMF پاکستان کے اندر اس کا بڑا ہولڈ ہے، جنیاں نہ 20 شرطاں نے نا انہاں جو 19 نہ منوا رہی ہیں، ایک رہ گئی نہ منوا رہے ہیں، تاں پیسے دیتے نہیں دیتے۔ پوری دنیا کے اندر ان کا راج ہے، پوری دنیا کے اندر حکومت کرتے ہیں۔ وجہ کیا ہے؟ سبب کیا ہے؟ بائبل مقدس بیان کرتی ہے کہ وہ ایک عید بناتے ہیں جسے عید فطیر کہتے ہیں، پہلے پھلوں کی عید۔ کیا کرتے ہیں؟ اپنے پہلے پھل خدا کے گھر میں لے کر آتے ہیں، خدا کے حضور لے کر آتے ہیں، خدا کے پاس لے کر آتے ہیں، اور اس کی وہ عید مناتے ہیں، خوشی کرتے ہیں۔ اور اتنی زیادہ خوشی، 8 دن کی خوشی کرتے ہیں، تھوڑی بھی نہیں۔ جو کچھ خدا نے دیا ہے اس کی ساری بلیسنگ، اس کا جو کچھ خدا نے ان کو دیا ہے وہ سب کچھ کہاں لے کر آتے ہیں؟ پہلے پھل خدا کے گھر میں، خدا کے حضور میں۔ اور پھر اس وجہ سے ان کے پاس بہتات سے ہے، پوری دنیا کو دینے کے لیے ہے، پوری دنیا ان کی مقروض ہے، ساری دنیا نے انہیں خدا قرض دینا ہے، وہ سارے قرض دینا ہے۔ ہاللیلویا۔ کیونکہ بائبل مقدس بیان کرتی جو خدا کے کلام پر عمل کرے گا خدا اسے سر بناتا ہے۔ کیا بناتا ہے؟ پیر کی بناتا ہے؟ انہوں سر بنا دے دو، اختیار سارا کچھ دے دیتا ہے، انہوں مختار بنا چھڑتا ہے خدا۔ ہاللیلویا۔ تو اس لیے باتوں کو ہم سیکھیں اور جانیں۔ اگر ہم بابرکت ہونا چاہتے ہیں تو بائبل مقدس بیان کرتی ہم بھی اپنے مال سے، اپنی کمائی سے، اپنے روپے پیسے سے، اپنے ہدیہ جات جو خدا کے ہیں وہ خدا کو دے۔ یسوع مسیح نے اپنی تعلیم میں سکھایا جو خدا کا ہے خدا کو ادا کرو، اور جو کیسر کا ہے وہ کیسر کو دو۔ یہاں پر آ کر مار کھا جاتے ہیں، شیطان لوگوں کے ذہن بند کر دیتا ہے۔ شیطان نہیں چاہتا چرچ ترقی کرے، شیطان نہیں چاہتا، ہمارا مخالف نہیں چاہتا، ہمارا دشمن نہیں چاہتا کہ ہم بابرکت شخص ہوں۔ وہ سانو کمرے رکھنا چاہتا ہے، غریب رکھنا چاہتا ہے، ماڑے رکھنا چاہتا ہے، پھر سانو وہ دنیا دے غلام رکھنا چاہتا ہے۔ اس واسطے وہ لوگوں کا ذہن نہیں کھلتا، وہ لوگ کبھی بھی خدا سے بابرکت نہیں ہوتے، اس لیے نہ ہدیہ پورا دیتے ہیں نہ دائیکی دیتے ہیں، جس کی وجہ سے زندگی کے اندر وہ قرض کام کرتا ہے۔ جو ملاکی کی کتاب کے اندر خداوند نے وضاحت سے تعلیم دیتے ہوئے کہا اور سکھایا کہ جو شخص ہدیے اور دائیکی میں خدا کو ٹھگتا ہے وہ ملعون ٹھہرتا ہے۔ کس پر لعنت آ جاتی ہے؟ جڑا ہدیہ تے دائیکی خدا دے گھر نہیں دیتا، وہ شخص خوار ہوتا ہے۔ دشمن یہ چاہتا ہے، ساڈا مخالف یہ چاہتا ہے، جڑا ساڈا دشمن ہے کہ اسی بابرکت کتے نہ ہو جائے، اسی امیر نہ ہو جائے، اسی پیسے والے نہ ہو جائے، اسی دولت والے نہ ہو جائے، اسی پیری نہ حاصل کر سکے، اسی سلامتی نہ حاصل کر سکے، ساری بزرگی نہ ہو سکے۔ وہ کی کرتا ہے؟ ساڈا ذہن اس پاسوں بند کر چھڑتا ہے، باقی ذہن بڑا پاسے دے کھلا ہوتا ہے۔
بل دینا, بجلی کا بل دینا, گیس کا بل دینا, پانی کا بل دینا ہے, ٹیلی فون کا بل دینا, انٹرنیٹ کا بل دینا, باقی سارے بل دینے, خدا کا کوئی نہیں دینا. تو یاد رکھیں خدا کا کلام ہمیں کہتا ہے, بائبل مقدس ہمیں بیان کرتی ہے, بابرکت اور مبارک وہ شخص ہوتا ہے جو پہلے پھلوں سے خدا کی تعظیم کرتا ہے. بابرکت وہی بنتا ہے. اس لیے دنیا کے اندر ان کے پاس جو سب سے پہلے خدا کا حصہ نکالتے ہیں, خدا کو دیتے ہیں, وہ دنیا کے اندر سب سے زیادہ مال و دولت والے ہیں, سب سے زیادہ پاور ان کے پاس ہے, سب سے زیادہ قدرت ان کے پاس ہے, سب سے زیادہ بلیسنگ ان کے پاس ہے. جنہاں سارا صبح پنجاب ہے نا, اینا پورا اسرائیل ہے تو پوری دنیا سے راج کرتا ہے. ہاللیلویا. وہ خدا کے آئین مانتے ہیں, وہ خدا کے قانون مانتے ہیں, وہ خدا کی باتیں مانتے ہیں. اور جن کے پاس بائبل مقدس ہے, جن کے پاس خدا کا کلام ہے, جن کے پاس دنیا کا نجات دہندہ ہے, جن کے پاس یسوع مسیح ہے, جس نے کہا میں تمہیں اس روئے زمین پر, میں نے تمہیں دنیا سے الگ کر لیا ہے, تم یہاں کے نہیں ہو, تم کہاں کے ہو؟ آسمانی شہریت کے وارث ہو, تم آسمانی بادشاہی کے وارث ہو. یسوع نے کہا اپنے لیے کہاں خزانہ جمع کرو؟ آسمان پر. آپ کتنے کر رہے ہیں؟ آپ زمین پہ رکھ چھڑے. خدا کا کلام بیان کرتا ہے جو زمین پر رہ جائے گا وہ کیا ہو جائے گا؟ فنا ہو جائے گا. ہر ایک چیز مٹ جائے گی, ختم ہو جائے گی. جنہیں آسمان پہ نہیں جمع کیتا ان آسمان کو ملنا چاہیے. کیونکہ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے جب ہم کسی غریب کی مدد کرتے ہیں, جب ہم کسی مسکین کی مدد کرتے ہیں, جب ہم کسی بیوہ کی مدد کرتے ہیں, جب ہم کسی ایسے شخص کی جو اپاہج ہے اس کی مدد کرتے ہیں, تو ہم مال کہاں بھیج رہے ہیں؟ آسمان پر بھیج رہے ہیں. اگر ہم اپنا روپیہ پیسہ خدا کی راہ پر لگا رہے ہیں تو ہمارا روپیہ پیسہ کہاں جا رہا ہے؟ آسمان پر جا رہا ہے. اگر ہم ایسا نہیں کر رہے تو اس روئے زمین پر ہم نے اس کو اپنی مشکل کے لیے رکھا ہوا, اپنی تکلیف کے لیے رکھا ہوا ہے. ابھی ہم گیت میں گا رہے تھے, خالی ہتھی آیا اس جگتے تے خالی ہتھی ہے تو دور جانا ہے. جو کچھ ہم کر رہے ہیں اس کا ہمیں حساب دینا ہے. اور بائبل مقدس ہمیں بیان کرتی ہے, بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے, اگر ہم چاہتے ہیں خدا کے حضور بابرکت ہوں تو پھر اس کے بڑے آسان طریقے ہمیں سکھائے گئے. پہلی بات جو ہمیں خدا کا کلام بیان کرتا ہے وہ کیا ہے؟ اپنے مال میں سے, اپنی پیداوار میں سے ہم نے پہلے کس کا حصہ دینا ہے؟ خدا کا. جو کچھ خدا کا ہے وہ خدا کے حضور لے کر آنا ہے. اور پھر کہا اگر تم چاہتے ہو گھر پر برکت ہو, اس کی کتاب کے 44 باب ہے, اس کی 30ویں آیت ہے, اور سب پہلے پھلوں کا پہلا اور تمہاری تمام چیزوں کی ہر ایک قربانی کاہن کے لیے ہو, اور تم پہلے اپنے پہلے گندے آٹے سے کاہن کو دینا تاکہ تیرے گھر پر برکت ہو. آمین. خدا کا کلام مقدس ہمیں کیا بیان کرتا ہے؟ اپنے سب پہلے پھلوں, تمہاری تمام چیزوں کی ہر ایک پہلے قربانی کس کے لیے ہو؟ پہلا حصہ کس کے لیے ہو؟ خدا کے لیے, اس کے کاہن کے لیے, اس کے خادم کے لیے. غور کیجیے ذرا اپنی زندگی پر, اپنے معاملات پر, اپنے حالات پر, اپنے خیالات پر, اپنی سوچ پر غور کیجیے. ابھی ہم بات کر رہے تھے اپنے پیر کی, ابھی ہم بات کر رہے تھے پیری سلامتی برکت دینے والوں کی, جن سے ہمیں برکت ملتی ہے. ہم کوئی چیز لے کر آئے, اپنے ماں پہ کو چھپا کے اپنے گھر, ہم اپنے کمرے چلے جانے ہیں, ماں پہ انہوں دینی پہلے. جن سے برکت ملنی ہے پہلے ان سے چھپا لیا ہے. جن کے ذریعے سے بابرکت ہونا ہے ان کو دینے کی بجائے اور پاسے چلے گئے. پہلے کن کا برکت کن سے ملنی ہے؟ اپنے پیروں سے. اور پیر کون ہے؟ ہمارے ماں باپ, ہمارا کاہن, ہمارا خادم. اگر ہم اس کو نہیں اپنے حصے میں شامل کر رہے, اپنی چیز میں شامل کر رہے, اپنی کمائی میں اس کو نہیں شامل کر رہے, تو پھر یاد رکھیں برکت نہیں آئے گی, قرض آئے گا,
लानत आएगी, मुश्किलात आएंगी, दुख आएंगे, मसाइल आएंगे, क्योंकि हमने जो खुदा ने कहा है वो नहीं कर रहे। और जब वो नहीं कर रहे तो फिर बरकत कहां से आएगी? वैसे हम गीत गाते रहे, बरकत दे, बरकत दे, प्यारे यीशु बरकत दे, ते प्यारे यीशु की गल कोई ना मनो तो बरकत मिल जाएगी है? कोई नहीं मिलती। इसलिए बाइबल मुकद्दस बयान करती है, अगर चाहते हैं आप अपने घर पर कि आपके घर में बरकत हो, आपकी कमाई पर बरकत हो, आपकी हर चीज पर बरकत हो जाए, आपके कर्ज मर्ज आपसे दूर हो जाए, तो जो पहले खुदा का बनता है खुदा को देना शुरू कर दें, ताकि आप किसी चीज के मोहताज रहे ना। इसलिए खुदा का कलाम हमें ये बयान करता है, पहला आटे का पेड़ा भी कितने लिए खुदा दे ताहन ले, जिथों बरकत मिले, खुदा दे रसूलों, खुदा दे घर ले है। सो हम इन बातों को सीखें और जाने। कभी कभार मैं सब होता है घर में रोटी को बांधे ही होना है, पहले बच्चों को कहते ना स्कूल जाना, पहले केड़ा जाना है ना, पहले हिस्सा कितना है, कितना हिस्सा पहला, और जितों बरकत मिलनी है। अगर हम उनका ख्याल नहीं करते तो बरकत कैसे पाएंगे? जब हम उनके लिए कुछ नहीं कर रहे तो बरकत कैसे आएगी? हम अपने माँ बाप के फरमाबरदार नहीं हैं, हम अपने चर्च के खालिद के फरमाबरदार नहीं हैं, हम कहते हैं हम बाबरकत हो जाए, भूल जाए। पहले खुदा के कलाम पर अमल करना शुरू करें, फिर आपके लिए खुदा के हुजूर से क्या आएंगी? बरकत आएंगी। और हमें जब हम रसूलों के अमाल की किताब के 5वें बाब को पढ़ते हैं, हमें यहाँ पर एक जोड़े का जिक्र मिलता है जिसका नाम हननिया और सफीरा है। और बाइबल मुकद्दस बयान करती है, उसने अपनी बीवी के जानते हुए कीमत में से कुछ रख छोड़ा और एक हिस्सा लाकर रसूलों के पांव में रख दिया। बीवी ने भी पता है, शौहर ने भी पता है, हिस्सा कितना है, कितना हिस्सा है खुदा दा, ते उनदे चों भी की कीता रख लिया एक हिस्सा है, कितना सी खुदा दा, किदे लिए लिया सी खुदा ने, ओदे चों की कीता हिस्सा ही रख लिया। बाइबल मुकद्दस बयान करती है, जब वो खुदा के पास आया, खुदा की हुजूरी में वो लेकर आया, तो रूह कुद्दस से मामूर मर्द खुदा पतरस ने उससे कहा, जमीन की जब तेरे पास थी तो वो तेरी ना थी, जब बेची गई तो तेरे इख्तियार में ना रही, तूने क्यों अपने दिल में इस बात का ख्याल बांधा? तूने आदमियों से नहीं खुदा से झूठ बोला है, तूने क्यों रूह कुद्दस को आजमाने के लिए झूठ बोला है? खुदा का कलाम में क्या बयान करता है? खुदा किस पर निगाह करता है? हमारे दिलों पर और हमारे हदियों पर। किस पर निगाह करता है? हमारी कमाई पर। कितना हम कमाते हैं उसमें से कितना हम खुदा को देते हैं। कौन निगाह करता है? खुदा वेंदा जी की तुसी कमा के ले ते की तुसी खुदा नूं दे रहे। कदी कदी ते बंदा अपनी बीवी तो छुपा रहा था किन्ने कमाया, ਉਹਨੂੰ ਨਹੀਂ ਸੱਚੀ ਗੱਲ ਦੱਸਦਾ, ਕਿੰਨੀ ਤਨਖਾਹ है ਉਹਦੇ ਨਾਲ ठीक नहीं गल करता है। इस बात को अपनी जिंदगी के अंदर ले लें। खुदा का कलाम हमें बयान करता है, जो खुदा का था उसमें से क्या किया उन्होंने? रख छोड़ा। जब उन्होंने रख छोड़ा तो उसके रखने से उनकी जिंदगी में खुदा का गजब आया, खुदा का डर और खौफ उनकी जिंदगी में तारी हो गया। और मर्द खुदा पतरस रसूल इस बात को बयान करते हैं। उन्होंने कहा कि तूने खुदा से झूठ बोला, और ये बातें सुनते ही हननिया गिर पड़ा और उसका दम निकल गया। उसकी बीवी कुछ वक्त के बाद आई, 3 घंटे गुजर गए और उसकी बीवी आई और उसने आकर, जो इस माजरे से बेखबर थी, पतरस ने उससे कहा, बता क्या तुमने इतने ही को जमीन बेची थी? उसने कहा हाँ इतने ही। दोनों ने झूठ बोला था, कितना डायका कीता। किसके हुजूर में? खुदा के हुजूर में, जो सब कुछ देखता है, जो सब कुछ जानता है, जो सब कुछ से वाकिफ है, हर चीज के बारे में जिसको इल्म है। उन्होंने क्या किया? दोनों ने मिलकर हेरा फेरी की।
बेईमानी की, रख छोड़ा। जो खुदा का था, खुदा को देना था, वो उन्होंने क्या कर लिया? अपने लिए रख लिया। पहले शॉपिंग कर लिए, पहले ब्याह ते जाना, ओदा काम कर लिए, फिर खुदा का बाद च करना है। वो किस काम आया? खुदा का कलाम बयान करता है कि मर्दे खुदा पतरस ने खुदा के रूह की रहनुमाई से कहा, तुमने रूह को आजमाने के लिए एका किया। देख तेरे शौहर से दफन करने वाले दरवाजे पर खड़े हैं और मुझे भी बाहर ले जाएंगे। उसी दम उसके कदमों पर गिर पड़ी और उसका दम निकल गया। ये बात देखकर सारे लोगों के अंदर बड़ा खौफ और डर भर गया। लोगों ने अपनी जमीनें बेची, अपने घरों को बेचा और लाकर अपना रुपया पैसा कहाँ देते थे? जो खुदा का था वो खुदा को देते थे। और जब कोई खुदा को देता है उसके दिए में से, तो खुदा उसे किसी चीज का मोहताज नहीं रहने देता। इस बात को याद रखें। इसलिए खुदावंद यीशु मसीह की ये तालीम है, जब कोई खुदा के पास आता है, जब कोई खुदा के हुजूर आता है, तो खुदा उस पर निगाह करता है, उसके दिल पर निगाह करता है, उसके हदिये पर निगाह करता है, उसकी कमाई पर निगाह करता है, उनकी चीजों पर गौर करता है कि वो क्या कर रहा है। खुदाया तेरी रूह तो मैं भला नस के किधर जावा, तेरी हजूरी तो छुप के मैं केड़ी तरफ नू नसा। हम चाहते हैं दुनिया के अंदर बरकत पाना, पीरी सलामती हासिल करना, बरकत पाना, खुदा के हुजूर में पसंद आना, आसमान की बादशाही में जाना, आसमान की बादशाही के मालिक बनना और आसमान पर खजाना जमा करना। तो जैसे खुदा हमें कहता है हम वैसे करना शुरू कर दें ताकि हम बाबरकत हो जाए। हालेलुया। खुदा क्या चाहता है? हम में से हर कोई क्या हो? बाबरकत हो। खुदा चाहता है उसके लोग दौलतमंद हो। खुदा क्या चाहता है? उसके लोग दौलतमंद हो, अमीर हो, खुशहाल हो, शादमान हो, उन्हें किसी चीज की कमी ना हो। इसलिए पौलुस रसूल ने कुरिन्थियों की खत को जब खत लिखा, कलीसिया को जब उसने ये खत लिखा, तो उसके अंदर उसने ये बताया 6 दिन तुम काम काज करते हो, 7वें दिन के लिए खुदा के लिए कुछ रख छोड़ा करो, ताकि तुम्हारे पास खुदा के हुजूर देने के लिए हदिया हो। और फिर खुदा का कलाम हमें बयान करता है, जब हम यकूब के खत को पढ़ते हैं तो हमें इस बात से इल्म मिलता है। मर्दे खुदा यकूब कहते हैं, जिन्होंने खुदा की जो मजदूरी थी, खुदा का जो बनता था रख छोड़ा, वो उनके लिए आग के ईंधन की तरह काम देगा। किसकी तरह काम देगा? आग के ईंधन की तरह। यानी वही रुपया पैसा, वही सोना चांदी, वही मालो दौलत जो खुदा का था, जिन्होंने ना दिया उनको वो जलाने के काम आएगा। वही रुपया पैसा, वही सोना चांदी, वही सब कुछ जो हम खुदा का बनता है, खुदा को नहीं देते हैं, अपने लिए रख लेते हैं, वो हमारे लिए नुकसान का सबब है, हमें जलाने के काम आएगा, वही हमें जलाएगा। सो आइए अपनी जिंदगी पर गौर करें। आज से पहले अगर हम खुदा का हिस्सा खाते रहे, खुदा से माफी मांगे, खुदा से तौबा करें, खुदा के जुर्म मिन्नत करें, खुदा हमने तेरे कलाम को सुना है, तू हमारे पाप माफ कर, हमारी बदी माफ कर, पर आइंदा हम कभी ऐसा नहीं करेंगे। ये हम इकरार करते हैं कि हम जो कुछ कमाते हैं, जो कुछ तू हमें देता है, जो तेरा है खुदा, हम तुझे देंगे, क्योंकि तू हमारी हर एक चीज को जानता है और हमारे रिस्क, रोटी, रुपए, पैसे, काम काज, कारोबार, खत्ते, पैदावार, माल को बरकत देना चाहता है और हमें मालो दौलत वाले बनाना चाहता है, हमें बाप बरकत बनाना चाहता है, हमारी जरूरतों को पूरा करना चाहता है। हमें दुनिया के अंदर, जैसे कलाम खुदा के अंदर मलाकी की किताब के अंदर बयान किया गया, खुदा हमें दिलकुशा बरकत बनाना चाहता है। दुनिया के अंदर ऐसे लोग बनाना चाहता है जो खुदा को पसंद आए, जिन पर खुदा का हाथ हो, जिन पर खुदा की मेहरबानी हो, जो लोगों को कर्ज दे, जो लोगों को अपने इख्तियार में लेकर आए, जो लोगों के ऊपर सरबराह हो, जो पीर बने, जो सलामती वाले बने, जो बाबरकत बने, और जिनके वसीला से खुदा अपनी कलीसिया को, अपनी कौम को बाबरकत बनाना चाहता है। वो हम ही लोग हैं, कोई और नहीं है।
वो हम ही हैं जिन्हें खुदा बाबरकत बनाना चाहता है। वो हम ही हैं जिन्हें खुदा अपने हुजूर में पसंद करना चाहता है। वो हम ही हैं जो खुदा को पसंद आना चाहते हैं। और हम अपने उन कामों के जरिए से जो खुदा हमें कह रहा है उस पर अमल करके ऐसा कर सकते हैं। खुदा हम तेरी हुजूरी में मेहनत करते हैं, तेरे हुजूर मैं तेरा खादिम होते हुए आज इतने लोग तेरी आवाज को सुन रहे हैं, तेरे पैगाम को सुन रहे हैं। खुदा यीशु मसीह के नाम में इनके लिए दुआ करता हूँ। खुदा इनकी कमजोरियों को माफ कर, इनके गुनाहों को माफ कर, इनकी खताओं को माफ कर, इनकी गलतियों को माफ कर। खुदा जो कुछ तेरा बनता है ये तुझे नहीं दे पाए, खुदा आज जब इन्होंने इसका अंजाम सुना है, जो नहीं देंगे वो कभी बाबरकत नहीं होंगे, जो नहीं देंगे उनकी जिंदगी पर लानत आएगी, जो नहीं देंगे उन पर कर्ज होगा, जो नहीं देंगे वही रुपया पैसा उन्हें जलाएगा, उन्हें मार डालेगा, उनके लिए आग का काम देगा। खुदा हम सबको तौफीक दे कि आज के बाद हम जो तेरा बनता है वो तुझे देना शुरू करें और तेरे हुजूर में हम बाबरकत लोग हों, जो खुदा को पसंद आते हैं, जो खुदा के हुजूर में मकबूल ठहरते हैं, जिनकी दुआएं तेरे हुजूर में पहुंचती हैं, जिनकी हदियों को तू पसंद करता है और खुदा जिनकी दायित्वों को तू पसंद करता है और जिनकी नजरों को तू पसंद करता है, जिनकी कुर्बानियों को तू पसंद करता है। खुदा हम ऐसे अपने आप को तेरे हुजूर में पेश करें ताकि तेरे हुजूर मकबूल ठहरे और हमारे घर पर, हमारी कमाई पर, हमारे माल दौलत पर, हमारी हर चीज पर तेरी बरकत आए। क्योंकि तू ये कहता जो मेरे कलाम पर अमल करेगा वो घर में भी मुबारक होगा, बाहर भी मुबारक होगा। बाप जितनों ने तेरा पैगाम सुना है तू इन्हें बाबरकत बना, इन्हें बाबरकत बना ताकि ये मालो दौलत वाले बने। खुदा दुश्मन मुखालिफ जो नहीं चाहता कि तेरे लोग बाबरकत हों, उसके सारे प्लान यीशु के नाम से कैंसिल कर देते हैं और तेरे लोगों के लिए आज के कलाम की बरकत चाहते हैं ताकि तेरे लोग जो कुछ सुनते हैं, सीखते हैं, इस पर अमल करें और तेरे लोग कहलाएं, तेरी चिरागा की भेड़ें कहलाएं, तेरे बच्चे कहलाएं और अपनी जिंदगी तेरे खौफ और डर में बसर करें। खुदा हम सब की दुआ, मिन्नत और फरियाद को कबूल कर यीशु मसीह के वसीला से आमीन आमीन। खुदा आप सबको बरकत